अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्लाह तबारक व तआला किन लोगों के लिए रास्ता निकाल देता है और किन लोगों की मुश्किलात को आसान कर देता है और किन लोगों के हालात को अल्लाह तबारक व तआला जल्दी बदल देता है। आज मैं आपको इसी टॉपिक पर कुछ बातें समझाने की कोशिश करूँगा। इंशाअल्लाह हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और हमारी ज़िंदगी पुरसुकून बन जाएगी। हमें पता तो चले ना कि हमारी जो परेशानियां हैं वो क्यों हैं और हम पर जो आफतें और हालात आ रहे हैं वो क्यों आ रहे हैं। कुरान करीम की आयत आपने पढ़ी होगी, सुनी होगी, वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मख़रजा, कि जो शख्स अल्लाह तबारक व तआला का खौफ और अल्लाह तबारक व तआला का डर अपने दिल के अंदर पैदा करता है, यानी जो शख्स तक़वा इख्तियार करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए जो है रास्ता हमवार कर देता है और अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए रास्ता आसान कर देता है। और फिर आगे अल्लाह तबारक व तआला ने एक और बात इरशाद फरमाई, वयरज़ुक़ुहु मिन हैसु ला यहतसिब, कि अल्लाह तबारक व तआला उस शख्स को ऐसी जगह से रिज़्क़ अता फरमाते हैं और ऐसी जगह से उसको देते हैं कि उसको गुमान भी नहीं होता कि ये कहाँ से आया। अब देखिए, थोड़ा सा समझ लिया जाए कि तक़वा किसे कहते हैं। तक़वा कहा जाता है अल्लाह तबारक व तआला के हुक्मों पर अमल करना और जिन चीज़ों से अल्लाह तबारक व तआला ने मना कर दिया है उन चीज़ों से रुके रहना। अब थोड़ा सा और तफसील से समझिएगा कि अगर हम अपनी लाइफ के अंदर परेशान हैं, कोई रिस्क से परेशान है, कोई तिजारत से परेशान है, या कोई हालात से परेशान है, या कोई अपनी शादी निकाह को लेकर के परेशान है, यानी इंसान कुल मिलाकर के किसी भी परेशानी से गुजर रहा है, तो वो अपनी लाइफ और अपनी ज़िंदगी के अंदर देखे, क्या मैं इस आयत के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजार रहा हूँ? क्या मेरी ज़िंदगी के अंदर तक़वा है? क्या मैं अल्लाह तबारक व तआला के मुकम्मल हुक्मों पर अमल कर रहा हूँ? जैसे अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि अक़ीमुस्सलाह व आतुज़्ज़कात, कि नमाज अदा करो, और इसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने नेक कामों का हुक्म दिया। तो क्या मैं नेक काम कर रहा हूँ? क्या मेरी ज़िंदगी नेकियों में गुजर रही है? दूसरी बात कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिन चीज़ों से मना किया है, क्या मैं इन चीज़ों से अपने आप को रोक रहा हूँ या नहीं रोक रहा हूँ? अगर आदमी सिर्फ बैठा बैठा ये रोता रहे कि मेरी परेशानियाँ ख़त्म नहीं हो रही और मेरी तकलीफ़ें ख़त्म नहीं हो रही और मेरे हालात नहीं बदल रहे हैं, आदमी इसका रोना रो रहा है, लेकिन वो अपनी इन परेशानियों पर तवज्जो नहीं दे रहा है कि क्यों आ रही है और मेरी लाइफ के अंदर कौन सा ऐसा गुनाह या कौन सी ऐसी गलती है कि जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला जो है, जिसकी वजह से ये सारी परेशानियां मुझ पर आ रही हैं। तो सबसे पहली चीज़ कि हम अपने अंदर देखें कि मेरी ज़िंदगी के अंदर नमाज है या नहीं है। अगर नमाज नहीं है तो नमाज को पढ़ना शुरू कर दिया जाए। इसी तरीके से मेरी ज़बान कैसी है, क्या मैं झूठ बोलता हूँ या सच बोलता हूँ? झूठ की लानत इतनी ख़तरनाक है कि जैसे इंसान झूठ बोलता है फरिश्ते उससे दूर चले जाते हैं। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स झूठ बोलता है तो गोया कि वो मुनाफिक है, यानी मुनाफिकों की निशानी है। जो शख्स कसरत से हर बात में झूठ बोलता है तो ये मुनाफिक की अलामत है। तो मुनाफिक और फिर अपने दिल के अंदर निफाक और अपनी ज़बान पर कुछ और दिल में कुछ, तो इसी सूरत हाल में वो देखें कि मैं झूठ भी बोल रहा हूँ और फिर ये रोना भी रो रहा हूँ कि मेरे ऊपर परेशानियाँ आ रही हैं, तो अपनी ज़िंदगी के आमाल को टटोले। इसी तरीके से अपनी ज़िंदगी के अंदर देखें कि मेरे अंदर ग़ीबत है या नहीं है, यानी मैं लोगों की ग़ीबत तो नहीं करता, एक की बात जो है दूसरे को जाकर के कह रहा हूँ, इसकी बात इसको जाकर के कह रहा हूँ और इसकी बुराई इसके पास कर रहा हूँ। तो कुल मिला करके अगर हमारी ज़िंदगी के अंदर ये ग़ीबत, ये बुराई है तो इसको निकाला जाए, इसको अंदर से निकाल दिया जाए, ख़त्म कर दिया जाए। इसी तरीके से हसद एक ऐसा गुनाह है कि जो इंसान की नेकियों को इस तरह खा जाता है
جس طریقے سے جلتی ہوئی آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے، اسی طریقے سے غیبت کا گناہ ہے کہ غیبت جب انسان کسی کی کرتا ہے تو ساری کی ساری نیکیاں دوسرے کے کھاتے میں چلی جاتی ہے، ساری نیکیاں اس کی برباد ہو جاتی ہے، تو پھر اس کے پاس ہے ہی کیا؟ اللہ کی رحمت نہ اس کے پاس ہے، نہ اللہ کے فرشتے اس کے پاس ہے۔ دن بھر جھوٹ، دن بھر غیبت، دن بھر کسی نہ کسی کے بارے میں حسد، جلن، اور اپنے دل کے اندر ایک بغض ہے یا کسی کے بارے میں ایک برا گمان انسان لے کر کے گھوم رہا ہے، اور پھر یہ کہہ رہا ہے کہ میں نمازیں پڑھ رہا ہوں، میں تہجد پڑھ رہا ہوں، میں استغفار کر رہا ہوں، زندگی بھر استغفار کرتے رہے، لیکن جب تک ہم ان بیماریوں کو اپنے دل و دماغ سے نہیں نکالیں گے تب تک ہمارے حالات نہیں بدلنے والے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا نا کہ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، کہ جو شخص تقوی اختیار کرے گا، تو تقوی کیا ہے؟ اپنے اندر سے جھوٹ کو نکالنا، حسد کو نکال دینا، اسی طریقے سے غیبت کو نکال دینا، چغل خوری کو نکال دینا۔ چغل خوری کہ دونوں کو اس کی بات اس کو کہہ کر کے دونوں کو آپس میں لڑا دیا گیا، تو یہ چغل خوری اپنے اندر سے نکال دینا، اور اسی طریقے سے اپنے دل کے اندر بغض رکھنا، کسی کے بارے میں برا گمان رکھنا، کسی کے بارے میں دشمنی رکھنا، اور پھر اندر ہی اندر گھٹتے رہنا، اور پھر ہم یہ کہے کہ ہمارے لیے راستے نہیں نکل رہے۔ تو جو شخص ان چیزوں سے بچتا ہے اور اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے راستے نکال دیتا ہے۔ اسی طریقے سے قطع تعلقی کرنا، یعنی کسی انسان سے 3 دن سے زیادہ، کسی مسلمان سے 3 دن سے زیادہ بولنا چھوڑ دینا، یہ ایک ایسا عمل ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اپنے مسلمان بھائی سے 3 دن سے زیادہ قطع تعلقی رکھتا ہے تو مرنے کے بعد جو ہے جہنم میں داخل ہوگا، یعنی ہمیشہ کے لیے نہیں بلکہ جب تک اس گناہ کی سزا اس کو نہ دے دی جائے گی تب تک وہ جہنم میں رہے گا۔ تو اتنی سخت وعید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے قطع تعلقی کرنے کا۔ اسی طریقے سے اپنی زندگی کے اندر دیکھیں کہ میرے اوپر پریشانی آ رہی ہے تو میں صلہ رحمی کرتا ہوں کہ نہیں کرتا ہوں، یا میں صلہ رحمی کرتی ہوں کہ نہیں کرتی ہوں، یعنی اپنے رشتہ داروں سے تعلقات قائم کرنا اور ان کے ساتھ صلہ رحمی کرنا، ان کے ساتھ نرمی سے پیش آنا، نرمی اختیار کرنا، اور وہ جو چاہے ہم سے قطع تعلقی کرتے رہے لیکن ہمارا کام کیا ہے؟ صلہ رحمی کرنا، جو توڑے تو ہم اس کو جوڑنے کا کام کریں۔ تو جو شخص یہ سارے اعمال پر عمل پیرا ہوتا ہے اور ان ساری چیزوں کو اپنی زندگی کے اندر لے کر کے آتا ہے اور ان ساری چیزوں پر عمل کر رہا ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ تقوی ہے کہ تم نے نماز پڑھنا شروع کر دیا، نیک کام کرنا شروع کر دیا، اور جن چیزوں سے میں نے تم کو روکا ہے ان تمام چیزوں سے تم رک گئے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یجعل لہ مخرجا، کہ ہم اس کے لیے راستہ نکال دیتے ہیں، وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، کہ اس کو گمان نہیں ہوتا ایسی جگہ سے ہم اس کے لیے رزق کا انتظام کر دیتے ہیں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ تقوی کی بنیاد پر انسان کے دل و دماغ کو جو ہے ٹینشنوں سے، الجھنوں سے اور فکروں سے دور کر دیتے ہیں، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کے اندر اتنی تسلی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کے اندر اتنی حلاوت اور اتنی لذت ہے کہ انسان کے دل سے پھر دنیا کی محبت نکل کر کے اور دنیا کی ساری خواہشات اس کے دل سے نکل جاتی ہے، اور جو پریشانیاں بھی اس پر آ رہی ہیں تو ان تمام پریشانیوں کو اللہ کے لیے برداشت کرنے کا اس کے اندر حوصلہ، ہمت اور جذبہ بھی پیدا ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ خود اللہ کے لیے ہو گیا کہ میں اللہ سے محبت کرتا ہوں اور اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے جس حال میں بھی رکھے میں اس حال میں خوش رہنا چاہتا ہوں۔ رضیت باللہ ربا، میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے راضی ہو گیا کیونکہ میں نے اللہ کو اپنا رب مان لیا، میں نے اللہ کو اپنا خدا مان لیا، میں نے اللہ کو اپنا رب تسلیم کر لیا ہے، اب وہ جس حال میں مجھے رکھے میں اللہ سے راضی ہوں۔ تو یہ ساری باتیں میں نے آپ کو اس لیے سمجھائی کہ ہم بعض مرتبہ بڑے پریشان ہو جاتے ہیں کہ ہمارے لیے راستے کیوں نہیں نکل رہے۔ تو میرا عزیزوں، قرآن کریم کی جو آیات ہے ان آیات کو ہم سمجھیں اور ان آیات پر ہم غور و فکر کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنی بڑی بات فرمائی ہے اور کتنی زبردست بات ارشاد فرمائی، تو اس ارشاد کے مطابق ہماری زندگی اگر نہیں ہے تو تکلیفیں آنا ہے، اور اگر ہماری زندگی اس کے مطابق ہے تو یقیناً ہمارا دل اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا بنا دیتا اور خود بخود انسان کا دل ایسا بن جاتا ہے کہ وہ ساری
تکلیفوں کو برداشت کرنے کا ایک جذبہ بھی، ایک حوصلہ بھی، ایک ہمت بھی اس کے اندر پیدا ہو جاتی ہے۔ یقیناً یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔